أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إن نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن وما الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين
صدق الله العلي العظيم. الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة، فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا، فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به، فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به، وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله، فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه، فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء، فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء، فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء
ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال يا رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله؟ فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض
وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله هما، ولا مغموم إلا وكشف الله غما، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. محمد علی محمد صلوات. حسین یوں غوبے اے مجھ رہی وطن سے جدا حسین یوں ہوئے اے مجھ رہی وطن سے جدا کہ جیسے بلبل ناشاد ہو چمن سے جدا کہ جیسے بلبل ناشاد ہو چمن سے جدا حسین سپاہ شام سے نکلا جوہر تو بولے ملک سپاہ شام سے نکلا جوہر تو بولے ملک وہ آفتاب درخشاں ہوا گہن سے جدا حسین وطن میں پھر کے سفر سے
न जीत जी आए वतन में फिर के सफर से न जीत जी आए अजब घड़ी थी के अकबर हुए बहन से जुदा हुसैन हान काला गर्दन असगर से तीर जब शहने निकाला गर्दन असगर से तीर जब शहने गले से बहने लगा खून जुदा दहन से जुदा गले से बहने लगा खून जुदा दहन से जुदा हसकीना मर गई कैद सितम में घुट घुट कर सकीना मर गई कैद सितम घुट घुट कर मगर न चांद सी गर्दन हुई रसन से जुदा मगर ना चांद सी गर्दन हुई रसन से जुदा محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد. گزارش ہے کہ جس بندہ مرحوم مغفور کے لیے یہ مجلس ایصال ثواب چہلم کی مناسبت سے ہے ان کے, تو اس بندہ مرحوم مغفور کے لیے ایک دفعہ الحمد اور ایک دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کے بخش دیجئے ان کو. سید تہذیب الحسنین رضوی ابن سید عنایت حسین رضوی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی جعل الحمد مفتاحا لذکره
وسببا للمزيد من فضله ودليلا على علائه وعظمته والصلاة والسلام على عبده وامين وحيه وخاتم رسله سيدنا ومولانا بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كل نفس ذائقة الموت مجلس بسلسلہ عیسیٰ علیہ ثواب اور بسلسلہ چہلم جناب سید تہذیب الحسن رضوی ابن سید عنایت حسن رضوی کے منعقد ہو رہی ہے اور ظاہر سی بات ہے کہ جو مجالس اعضا عیسیٰ علیہ ثواب کے لیے منعقد کی جاتی ہیں اس میں موضوع گفتگو آیات اور روایات کی روشنی میں برزخ، قبر، قیامت، اعمال صالحہ اور کس طرح سے معصومین علیہم السلام نے اپنے چاہنے والوں کو کن چیزوں کو انجام دینے کا حکم دیا ہے، کس طرح سے زندگی گزارنے کا حکم دیا ہے، کس طرح سے زندگی کو بسر کرنے کا حکم دیا ہے، یہ تمام چیزیں معصومین علیہم السلام اپنے بیانات میں، اپنے فرامین میں جو جو انہوں نے ارشاد فرمایا اس پر گفتگو کی جاتی ہے۔ اگر اس بات کو ہم اپنی نوجوان نسل کے لیے بیان کرنا چاہیں اور نوجوان نسل کے سامنے پیش کرنا چاہیں تو اس کو شاید یوں بیان کیا جا سکے کہ انسان جب بھی کسی مانوس اور جانی پہچانی جگہ سے، کسی مانوس اور جانے پہچانے مقام سے، ایسی بستی، ایسا دیس، ایسا قریہ، ایسا محلہ کہ جس میں اس نے ایک عمر گزاری طویل، وہاں سے وہ کسی دوسری جگہ پر جا کر نقل مکانی کرنا چاہتا ہے اور منتقل ہونا چاہتا ہے، تو وہاں جانے سے پہلے وہاں کے پرانے باشندوں سے، پرانے رہنے والوں سے پوچھتا ہے کہ یہاں کا ماحول کیسا ہے، یہاں پر فلاں سہولت میسر ہے کہ نہیں ہے، بس اسٹاپ کتنی دور ہے، رکشہ آسانی سے ملتا ہے کہ نہیں ملتا، دکانیں پاس ہیں کہ نہیں ہیں، محلے کے اندر امن و امان ہے کہ نہیں ہے، پڑوسی کیسے ہیں، کیا کیا چیزیں لانی پڑیں گی، کن چیزوں کی ضرورت پڑے گی، اور تمام کی تمام تفصیلات پوچھتا ہے۔ جب جا کر کے وہ اس نئے محلے میں، اس نئے شہر میں، اس نئی بستی میں جاتا ہے اپنے پچھلے وطن کو چھوڑ کر، اپنے دیش کو چھوڑ کر۔ موت کے سلسلے میں مسئلہ ایک یہ ہے کہ موت کسی کے اختیار سے نہیں آتی اور موت اچانک آتی ہے، وقت مقرر ہے علم الہی میں، وقت کا علم ہے وقت کے امام کو، ہمارے پنجتن کو، بارہ اماموں کو کہ ہمیں کب موت آئے گی، لیکن ہمیں خود اس چیز کا علم نہیں۔ اگر مسئلہ یہ سمجھ میں آ گیا تو اب ہم کو ایک ایسے محلے میں جانا ہے، ایک ایسے شہر میں جانا ہے، ایک ایسے دیس میں کہ جس کا نام ہے برزخ، ہمیں ایک ایسی وادی میں قدم رکھنا ہے جس کا نام ہے قیامت صغریٰ، ہمیں ایک ایسی دنیا میں جانا ہے کہ جہاں پر ہم کوئی عمل نہیں کر پائیں گے اور ہمارے عمل کا راستہ بند ہو جائے گا، مگر یہ کہ جو قرآن مجید نے فرمایا والباقیات الصالحات خیر عند ربک ثوابا وخیر عملا، وہ چیزیں جو باقی رہ جائیں گی اور ہم جن کو اپنی قبر میں نیک اعمال کو لے کر جا پائیں گے اور لے جانے کے قابل ہوں گے، وہی ہماری مدد کے لیے اس برزخ کے دیس میں، کہ ہم نے اس دنیاوی دیس کو، اس دنیاوی وطن کو چھوڑا اور برزخ میں گئے۔ لہذا اب برزخ ایک ایسا مقام ہے کہ جہاں پر اور جس چیز کے بارے میں سوائے محمد و آل محمد کے، سوائے اہل بیت نبی کے، سوائے چہاردہ معصومین کے اور کوئی نہیں جانتا کہ وہاں پر کن چیزوں کی ضرورت ہوگی، کن چیزوں کے مطابق ہمیں عمل کرنا پڑے گا اور کیا چیزیں وہاں کے لیے نقصان دہ ہیں، کیا چیزیں مفید اور فائدہ مند ہیں اور سود مند ہیں۔ لہذا عقل انسانی یہ کہتی ہے کہ ہمیشہ جس محلے میں جا رہے ہو وہاں کے رہنے والوں سے پوچھو کہ وہاں کس چیز کی ضرورت ہے، کیا چیز وہاں کے لیے نقصان دہ ہے، کیا چیز وہاں پر مضر ہے۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو برزخ میں چلا گیا اس سے ہمارا رابطہ نہیں ہے، برزخ کے لوگ ہم کو دیکھ سکتے ہیں، برزخ میں رہنے والے ہمارے تمام اعمال پر بہت دفعہ واقف ہو جاتے ہیں اور تمام چیزوں سے واقفیت رکھتے ہیں، جو کہ روایات میں ہے کہ شب جمعہ ہماری ارواح، جو ہمارے اموات، ہماری اموات اور ہمارے مرحومین و مرحومات ہیں، وہ ہمارے گھر کے دروازے پر آتے ہیں،
مغرب کی نماز سے لے کر اذان سے لے کر کے اور فجر کی اذان تک، لیکن ہم ان کو نہیں دیکھ سکتے، وہ ہم کو دیکھ سکتے ہیں، اور جب ہم ان کی قبر پر جاتے ہیں تو معصوم کی ہدایت کے مطابق، ارشاد کے مطابق کہ یأنسون بکم وإذا غبتم عنہم استوحشوا، جب تم اپنے مرنے والوں کی قبر پر جا کر فاتحہ، یہ میں اپنے الفاظ میں اضافہ کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے کہ جب تم ان کی قبر پہ جاتے ہو اپنے چاہنے والوں کی جو مومنین ہیں، تو ان کے دل کو سکون ملتا ہے، مانوس انسیت استیناس، تمہارے ساتھ ان کے دل کا قلبی ایک تعلق ہوتا ہے، بالکل جس طرح سے کہ زندگی میں جاتے تھے۔ فَإِذَا غِبْتُمْ عَنْهُمْ اسْتَوْحَشُوا، اور جب تم ان کی قبر سے دور چلے جاتے ہو تو ان پر ایک گھبراہٹ طاری ہوتی ہے۔ تو یہ سب چیزیں کیسے پوچھی جائیں، برزخ میں کس سے رابطہ کیا جائے، کس کو میسج بھیجا جائے، وہاں سے کیسے خط منگوایا جائے، خط بھیجا جائے، تو برزخ کے بارے میں ان ہستیوں سے پوچھا جائے کہ دنیا بھی جن کی نگاہوں کے سامنے ہے، برزخ بھی جن کی نگاہوں کے سامنے ہے، اور وہ ہستیاں کون ہیں سوائے 14 معصومین کے، سوائے محمد آل محمد کے، اور اس سلسلے میں نہج البلاغہ کے، اس سے بڑھ کر بہتر کون بتائے گا کہ برزخ میں کیا ہوگا، کس طرح سے امیر المومنین نے انسانی شخصیت کی دو متضاد جہات کو، اس جملے پر توجہ کیجیے گا، کس طرح سے جناب امیر المومنین نے دنیا کی اور انسان کی دو متضاد جہتوں کو، دو آپس میں ٹکرانے والے پہلوؤں کو کس طرح سے جوڑ کے برزخ کے لیے انسان کو تیار کروایا، دو متضاد صفات دنیا کی اور اسی طرح کی دو متضاد صفات انسان میں۔ لیکن جب ہم آتے ہیں مولا کائنات جناب امیر کی بارگاہ میں تو جناب امیر یہ فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں، اور کس خوبصورتی کے ساتھ فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ دنیا کو لے کر کے چلو، لیکن کس طرح سے، یہ امیر المومنین کے کلمات اور ارشادات میں آپ کو ملے گا۔ لہذا برزخ کے لیے جس طرح سے امیر المومنین نے ہم کو تیار کیا آپ دیکھیے، اور پھر اس کے بعد جو ہمیں مدون صورت میں، تدوینی صورت میں، کتابی صورت میں نہج البلاغہ کے ساتھ ساتھ زبور آل محمد یعنی صحیفہ سجادیہ، نہج البلاغہ، یہ وہ دو کتابیں بنیادی، اور جو ہمارے بزرگ ترین علماء کا یہ فرمانا ہے، کہنا ہے کہ مومن کو چاہیے کہ تین کتابوں کے ساتھ وہ جڑا رہے، قرآن کریم، نہج البلاغہ، صحیفہ سجادیہ۔ تو یہ ایک بڑی عجیب بات ہے، لیکن بہرحال اب ہم میں سے کون کتنا پڑھتا ہے، میں خود کتنا مطالعہ کرتا ہوں، آپ کتنا مطالعہ کرتے ہیں، یہ شخص، ہر شخص اپنا قاضی خود ہے، اپنے بارے میں خود فیصلہ کرے، ضمیر کی عدالت میں رکھ کر، حضرت حجت کی عدالت میں رکھ کر، پنجتن کی عدالت میں رکھ کر۔ اور جو شخص ان تین چیزوں سے جڑ جائے گا، دھیرے دھیرے وہ دیکھے گا کہ اس کی زندگی میں، اس کی سوچ میں تبدیلی آ رہی ہے، اس کی زبان، اس کے ہاتھ پیر، اس کی سماعت، اس کی بینائی، ان میں ایک طہارت آ رہی ہے، اور عالم غیب، عالم برزخ وہ مقام ہے کہ جہاں پر سوائے طہارت کے کوئی چیز خریدی نہیں جاتی، جہاں پر سوائے طہارت کے کوئی چیز کارآمد نہیں رہتی۔ لہٰذا وہی لوگ بتائیں گے طہارت کے بارے میں کہ جن کے بارے میں سورہ احزاب میں پروردگار عالم نے فرما دیا، اور آیت کو آپ لوگ مجھ سے بہت اچھی طرح سے، مجھ سے بہتر طریقے سے آپ اس کے ترجمے کو بھی جانتے ہیں، اور آیت کو بھی، جس کو ہم آیت اطہیر کہتے ہیں اور مانتے ہیں اور سمجھتے ہیں۔ اصحاب تطہیر بتائیں گے جن کو خدا نے پاک کیا کہ طہارت کیا ہوتی ہے، پاکیزگی کیا ہوتی ہے، کس طرح سے دنیا سے نکلو، برزخ کی تیاری کرو۔ اور پھر عجیب مرحلہ یہ ہے کہ جو مشہور و معروف آیت ہے کہ اس پچھتاوے سے بچایا ہے جناب امیر نے ہم کو، اس پشیمانی سے بچایا ہے کہ جو موت کے وقت ہوگی، حتی اذا جاء احدہم الموت، یہاں تک کہ جب ان کفار، منافقین میں سے، مشرکین میں سے کسی کو موت آتی ہے تو وہ کیا کہتا ہے، رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترکت کلہ، پروردگار مجھے لوٹا دے، موت کا وقت آ گیا، روک دے، مجھے اس دنیا سے نہ لے کر جا، شاید میں کچھ اچھا عمل انجام دوں۔ پروردگار نے کیا کہا، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں ہو سکتا، انہا ہوا کلمتن، یہ جو ہے، یہ جو بات کہہ رہا ہے، عجیب جملہ ہے کہ یہ ایک کلمہ، ایک لفظ ہے، ہوا قائلہا، یہ صرف ایک لفظ کہہ رہا ہے، واپس بھیجیں گے دوبارہ برائی کی طرف جائے گا۔ لہذا ان چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے عقل کا تقاضا ہے، عقل کا، کہ ہم اہل بیت کی طرف آئیں، اور وہ جو قانون امام صادق علیہ السلام نے دیا، عجیب مرحلہ ہے کہ اس ملحد اور دہری کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہ دیکھو اگر قیامت ہوئی تو ہم نجات پا جائیں گے، تم ہلاک ہو جاؤ گے، اور اگر نہیں ہوئی تو ہم اور تم برابر ہو گئے، تھوڑی دیر کے لیے اس کو مان لو، ہم نے اچھا عمل کیا، قیامت نہیں ہے، لیکن تم نے بھی برا عمل کیا، ہم نے اچھا عمل کیا، ہم نقصان میں نہیں رہے،
کسی بھی صورت میں، لیکن ایک صورت میں تم گھاٹے میں رہو گے۔ تو یہ امام نے ایک بڑا مختصر سا جواب دیا، اب اس جواب کی تشریح اپنے مقام پر ہے بڑی تفصیل کے ساتھ، لیکن جواب بہت سیدھے سادھے الفاظ میں، اگرچہ گہرائی اس کی بہت بڑی ہے اور بہت زیادہ گہرائی ہے۔ لہٰذا یہ جو میں نے بات آپ کی خدمت میں عرض کی کہ مولا کائنات نے، جناب امیر نے دنیا کی دو متضاد صفات کو سامنے رکھ کر اور انسان کی دو متضاد صفات کو سامنے رکھ کر، ان دونوں متضاد صفات کو انسان کی ذات میں اس طرح سے رکھا، اس کو مانا، اقرار کیا، اور پھر انسان کو حکم دیا کہ یہ دو متضاد صفات تمہارے وجود میں ہیں، ان کو لے کر کے آگے بڑھو۔ یعنی جناب امیر کی ذات وہ ہے جو تضادات کو ایک ایسے مقام پر لا کر لانے کی طاقت رکھتی ہے کہ جس کے بعد تضاد مٹ جائے اور انسان برزخ کی تیاری کرے۔ جناب امیر کی ذات وہ ذات ہے کہ جو دنیا کے تضادات کو، متضاد امور کو ایک مقام پر، ایسے مقام پر لے آئے جہاں پر ہم آہنگی ہو، مطابقت ہو، موافقت ہو، کوآرڈینیشن ہو، ہارمونی ہو، اور اس کے بعد دنیا کو ایک خاص نظر کے ساتھ دیکھا جائے، جو دنیا کو اس نظر سے دیکھے کہ ہمیشہ باقی رہے گی۔ میں آپ کے سامنے حدیث پیش کروں گا جناب امیر کی، وہ بھی غلط، جو کہے کہ بس دنیا ختم ہونے والی ہے، اب کچھ نہیں رکھا ہوا، مایوس ہو جاؤ، یہ بھی غلط۔ تو یہ جناب امیر کی ذات ہے کہ جس نے دنیا کی بے ثباتی کے ساتھ برزخ کی جاودانگی اور خلود کو جوڑ کے انسان کو عمل کرنے کا حکم دیا۔ یہ معمولی چیز نہیں ہے، یہ سوائے امیر المومنین کے آپ کو کوئی نہیں ملے گا یہ باتیں کرتا ہوا اور یہ فرامین اور یہ جملے ارشاد کرتا ہوا۔ کیوں؟ کیونکہ جس ہستی نے عالم وحی سے اپنے علم کا ارتزاق کیا اور جس عالم وحی سے اپنے علم کو پایا ہو، وہی یہ باتیں کہہ سکتا ہے، وہی یہ باتیں کر سکتا ہے۔ لہذا اب ہم یہاں پر آ کر برزخ کے سلسلے میں، بڑی عجیب بات ہے کہ جو جناب امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث ہے اصول کافی میں، کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز کو اپنی علوم کے ذریعے سمجھیں اور ہر چیز کو اپنے ذہن کے ذریعے سمجھیں۔ امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام اصول کافی میں ایک بڑی عجیب، خوبصورت اور دلچسپ حدیث بیان فرماتے ہیں، عجیب بھی ہے، خوبصورت بھی ہے، دلچسپ بھی ہے اور نہایت حکیمانہ بھی۔ امام صادق فرماتے ہیں، ابن آدم لو اکل قلبک، لو اکل قلبک طائر لم یشبعہ، اور اے انسان، تیرے قلب، تیرا دل جو ہے وہ اتنا چھوٹا ہے کہ اگر کوئی گوشت خار پرندہ، چیل، کوے، اس طرح کے کوئی پرندے کہ جو گوشت کھانے کی عادت رکھتے ہیں، اگر وہ تیرے دل کو کھائیں، تیرا دل اتنا چھوٹا ہے، لم یشبع ہو، اس کا پیٹ نہیں بھرے گا۔ اور اگر اے انسان تیری آنکھوں پر لو وزع علیہ خرق ابرۃ لغطاہ، تیری آنکھوں کی حالت یہ ہے کہ اگر اس کے اوپر ایک سوئی کی نوک کے برابر ایک چیز رکھ دی جائے تو تیری آنکھیں دیکھنے کے قابل نہیں رہیں گی۔ یعنی قلب کی حالت یہ، لو اکل قلبک طائر لم یشبع ہو ولو وضع علیہ خرق ابرت لغتا ہو، آنکھیں دیکھ نہیں پائیں گی اگر سوئی برابر اس ان آنکھوں میں کوئی سوراخ ہو جائے خدا نہ خواستہ، یا سوئی کی نوک کے برابر کوئی چیز آنکھ پہ رکھ دی جائے، دیکھ نہیں پائیں گی۔ اچھا، وانت تريد ان تعرف ملكوت السماوات والارض، تیری یہ اوقات اور یہ حالت ہے، اور اس کے ساتھ تو آسمان و زمین کے غیبی امور کو سمجھنا چاہتا ہے کہ یہ کہاں سے چل رہے ہیں، کیسے چل رہے ہیں، کما حقو، میری سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا ہے؟ اے انسان، اپنی اوقات تو دیکھ۔ جناب امام صادق علیہ السلام فرما رہے ہیں، اچھا اگر تم خدا کو سمجھنا چاہتے ہو، برزخ کو اور ملکوت کو اس دنیا میں رہتے ہوئے ان قدر تھا، فہذہ الشمس، یہ رہا سورج۔ امام فرما رہے ہیں، فہذہ الشمس خلق من خلق اللہ، یہ سورج ہے، خدا کی مخلوقات میں سے ایک مخلوق ہے۔ ان قدرت علی فملا عینی کا منہا، اگر تجھ میں طاقت ہے آدم کی اولاد تو ذرا نظر بھر کے سورج کی طرف دیکھ کے تو مجھے دکھا۔ اوقات یہ ہے کہ آنکھیں دیکھ نہیں سکتی سورج کو جو خدا کی مخلوق ہے، دل کی حالت یہ کہ پرندہ کھائے تو سیر نہ ہو پائے، آنکھوں کی حالت یہ کہ سوئی برابر کوئی چیز رکھ دی جائے تو دیکھنے سے عاجز ہو جائیں، اور ہم غیب کو سمجھنا چاہتے ہیں۔ تو امام کتنی خوبصورت بات بیان فرما رہے ہیں، ان قدر تا ان تملا عینی کا، یہ سورج ہے، نظر بھر کے دیکھو تو صحیح، دیکھ پاؤ گے یا نہیں دیکھ پاؤ گے،
ارے سورج کو چھوڑیے سرکار، یہ تو اس وقت تو یہ چیزیں ایجاد نہیں ہوئی تھیں، ورنہ امام ان کی مثال دیتے، اور اگر امام 1400 سال بعد کی مثال دیتے تو لوگ پریشان ہو جاتے کہ صادق آل محمد کیا گفتگو فرما رہے ہیں. لہٰذا امام نے اس زمانے کے علم اور دانش کو دیکھتے ہوئے سورج کی مثال دی. سورج کو چھوڑیے، اگر آپ کے سامنے کوئی 2-3-4 ہزار واٹ کی کوئی برقی قمقمہ بلب، چراغ، روشنی کی کوئی چیز، ٹیوب لائٹ، فلڈ لائٹ، یہ جلا دی جائے، آپ اسے 2-4-5-6 فٹ کے فاصلے پر کھڑے ہو کے نہیں دیکھ سکتے اس کو. ویلڈنگ جب کی جا رہی ہوتی ہے، اس سے پہلے ایک شیشہ لگایا جاتا ہے تنگ تاریک قسم کا، تاکہ روشنی کو منتقل نہ کر سکے. یہ انسان کی بنائی ہوئی چیزیں ہیں، جو ویلڈنگ کر رہے ہیں آپ، جو جوڑ رہے ہیں لوہے کو لوہے سے، یہ آپ کی اور میری بنائی ہوئی چیز ہے، لیکن اپنی بنائی ہوئی چیز کی روشنی کو ہم نہیں دیکھ سکتے. سورج کو چھوڑیے آپ، پھر ہم کس طرح سے سمجھ سکتے ہیں؟ اور مولا کائنات کیا فرما رہے ہیں نہج البلاغہ میں؟ یہ انسان کو ہوا کیا ہے؟ انسان تکبر کس بات پر کر رہا ہے؟ کس بات پر انسان کو اتنا غرور کرنے پر کس نے انسان کو مجبور کیا ہے؟ اولہ نطفہ و آخرہ جیخ جیفہ لا یرزق نفسہ ولا یدفع حتفہ. یہ انسان آخر اکڑتا کس بات پر ہے؟ اتنا کس بات پر اتنا تکبر ہے؟ گھمنڈ کس بات پر ہے اس انسان کو؟ اس کی ابتدا ہوئی ایک نجس قطرے سے، اور اس کے اختتام پر اگر دفنایا نہ جائے تو یہ جیفہ ہے، مردار ہے، جس میں سے بو اٹھنے لگے گی اس کی لاش میں سے. نہ یہ اپنے رزق کا خود انتظام کر سکتا ہے، نہ اپنی موت کو دور کر سکتا ہے، تو یہ اکڑتا کس بات پر ہے؟ آپ نے توجہ فرمائی کہ مولا کائنات کس انداز سے اس بات کو بیان فرما، مال ابن آدم والفخر، یہ آدم کی اولاد فخر کس بات پر کر رہی ہے؟ تو وہ جو میں نے ایک گفتگو آپ کے سامنے پیش کی کہ مولا کائنات انسان کی بے مائیگی، چھٹے امام انسان کی پستی اور حقارت کو بتلا رہے ہیں. انسان کی حقارت یہ ہے کہ وہ خدا کے بند تبارک و تعالیٰ کی مخلوق کے سامنے کھڑا نہیں ہو سکتا، ایک بے جان مخلوق ہے. تو لہٰذا یہ کہنا کہ عذاب قبر کیا ہوگا اور کس طرح سے ہوگا، ہم کس طرح سے سمجھ سکتے ہیں؟ لیکن جس طرح سے امیر مومنین نے ہم کو سمجھایا، اور کس طرح سے دنیا کی بے ثباتی کے بارے میں بتایا، وہ عجیب جملہ ہے. اور جب یہاں پر بات آئی، وہ جو دو چیزیں تھیں، یعنی ایک طرف مولا کائنات کہہ رہے ہیں دنیا سے دور رہو، اور دوسری طرف دنیا کے نزدیک جانے کا حکم دے رہے ہیں. جو دنیا سے دور رہنے کا حکم دے رہے ہیں مولا کائنات، اسی دنیا سے، اور پھر اسی دنیا سے تعلق استوار کرنے کا حکم دے رہے ہیں کس بنیاد پر؟ یعنی اگر دنیا کیونکہ بری ہے تو مولا کہہ رہے ہیں اس دنیا سے دور رہو. مولا ہم اس دنیا سے دور ہو گئے. ایک دفعہ جناب امیر آ کر کہیں گے کس نے کہا دنیا سے دور ہو، دنیا کے نزدیک جاؤ، اس سے فائدہ اٹھاؤ. ہم کہیں گے یا جناب امیر آپ ہی نے فرمایا کہ دنیا سے دور رہو. تو جناب امیر کا جواب آئے گا جس لحاظ سے، جس جہد سے، جس عنوان سے ہم نے کہا تھا کہ دنیا سے دور رہو، اس عنوان سے دنیا سے دور رہو. لیکن جس عنوان سے کہا تھا دنیا کے نزدیک جاؤ، اس عنوان سے نزدیک جاؤ. یا جناب امیر، اے امیر المومنین، یہ بتائیے کہ دنیا میں دو متضاد صفتیں ہیں، تو ہم کریں تو کیا کریں دنیا کے بارے میں؟ اب یہ جناب امیر نے بتایا، یہ ہے معجزہ. جناب امیر کا نہج البلاغہ میں کلامی معجزہ ہے، لفظی معجزہ ہے، کہ جو علم جناب امیر المومنین کے ایک حقیر سے قطرے کو ہمارے سامنے واضح کر رہا ہے کہ کس انداز سے جناب امیر نے انسان کو حکم دیا کہ تم دنیا میں زندگی بسر کرو اور کس طرح سے بڑھو آگے. ایک درود بھیجے محمد آل محمد، اللہم صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد. اب یہاں پر جو حدیثیں ہیں جو میں لے کر آیا ہوں، کہ بڑا عجیب مسئلہ ہے، امید ہے کہ بات سمجھ میں آ جائے گی. لہٰذا یہ بات تیار، اس کو سمجھ لیجیے آپ کہ مولا کائنات مسلسل اس بات کے لیے خطرے کا اعلان کر رہے ہیں، انتباہ اور تنبہ، تنبیہ، جھنجھوڑ رہے ہیں، ہوشیار کر رہے ہیں کہ دیکھو خبردار، سوتے نہ رہ جانا. جب یہاں تک یہ بات آتی ہے تو مولا کائنات دنیا کے اندر وہ تمام کے تمام مسائل ہیں. جب تمام مسائل کو دیکھتے ہوئے تو ایک دفعہ مولا کائنات، عجیب جملہ ہے، وہ کہتے ہیں الغنا والفقر بعد العرض الی اللہ. دیکھو تم کتنے پیسے والے ہو، کتنے غریب ہو، کتنی قسم پرسی کی حالت میں جھونپڑے میں زندگی گزاری، کتنے تمنگر تھے، کوٹھیوں میں زندگی گزاری، کتنی گاڑیاں تھیں، نوکر چاکر کتنے تھے، بڑے لارڈ گورنر تھے تم دنیا میں، اور دیکھو دنیا میں تم کتنے قسم پرسی کے عالم میں تھے، فقر و فاقے کے، تنگ دستی کے عالم میں تھے، گرمی سردی سے بچاؤ کا سلسلہ نہیں تھا، پیٹ بھر کے کھانا نہیں ملا. یہ دنیا ہے، گزر جائے گی.
اچھا دنیا کے گزرنے کے بارے میں خود جناب امیر نے کیا کہا وہ ایک الگ گفتگو ہے, اور اس کو اگر میں پیش کرتا تو بہت زیادہ تفصیل ہو جاتی, لیکن میں جلدی سے اشارہ کر کے مولا کائنات دنیا کو ایک گزرگاہ کے طور پہ سمجھ کر یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھو الفقر والغنا بعد العرض الی اللہ, خدا کی بارگاہ میں جب تمہیں پیش کیا جائے گا تب پتہ چلے گا کہ کون کتنا فقیر ہے اور غریب اور مفلس, اور کون کتنا امیر ہے اور تمنگر ہے اور پیسے والا ہے. یہ تمام کی تمام چیزیں یہاں پر رہ جائیں گی, اور پھر اس کے بعد مولا کائنات نے اصول کافی میں جناب امیر کی حدیث ہم کو ملتی ہے کہ لا غنا بعد النار ولا فقر بعد الجنہ, کہ دیکھو دنیا میں تم کتنے ارب پتی کروڑ پتی خرب پتی رہو, اگر مرنے کے بعد جہنم میں چلے گئے تو پھر کیا پیسے والے تھے تم میاں دنیا میں, کتنے تمنگر تھے, کیا فائدہ ہوا اس اربوں خربوں کی دولت کا جو تم دنیا میں چھوڑ کر آ گئے, اب یہاں پہنچے تو جہنم میں بھیج دیا گیا. اچھا دیکھو اگر دنیا میں تم نے غربت کی اور قسمہ پرسی کی زندگی گزاری تو اگر تمہیں جنت میں بھیج دیا گیا تو 70-75-80 سال کی 100 سال کی زندگی زیادہ سے زیادہ, اب ہمیشہ کے لیے تمہیں جنت میں رہنا ہے تو ولا فقر بعد الجنہ, ایک دفعہ جنت میں بھیج دیا گیا اب تو اب کیسی غربت, اب کہاں کا فقر, اب کہاں کی قسمہ پرسی. تو آپ دیکھیے کہ مولا کائنات کس خوبصورت انداز سے انسان کو ایک درس دے رہے ہیں کہ دنیا میں رہتے ہوئے کس طرح سے تیاری کرو, اور برزخ کے لیے کس انداز کی تم تیاری کرو, اور برزخ کی جانب کس طرح سے اپنے قدموں کو بڑھاؤ, اور برزخ کی جانب سفر کا کس طرح سے آغاز کرو. تو یہ ایک امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام, اب یہاں پر اسی جملے کو دیکھتے ہوئے اگر کوئی یہ سمجھے کہ مولا کائنات دنیا سے ہمیں دوری کا حکم دے رہے ہیں, تو وہی بات وہاں پر آتی ہے کہ جب مولا کائنات کے کچھ اصحاب نے بتایا گیا کہ یا علی آپ کے کچھ اصحاب ہیں, کچھ صحابی ہیں, شاگرد ہیں, وہ صحرا میں چلے گئے, بیوی بچوں کو چھوڑ دیا ہے, اور ہمارے بقول کے ایک تپسیا میں چلے گئے, چھوڑ دیا ہے. کس کی تلاش میں صاحب؟ ہمیں نروان کی تلاش ہے, ہمیں سکون کی تلاش ہے, ہم ایک کس پر پہنچنا چاہتے ہیں؟ طمأنینہ روحی پر. ہم ایک جس کا ترجمہ انگریزی میں اگر کیا جائے کہ اطمینان روحی, اردو میں اگر اس کو آسان الفاظ میں کہیں, ہم اس مرحلے پر پہنچنا چاہتے ہیں. خوب توجہ کیجیے گا, جب ہم طمأنینہ روحیہ پر روحی پر پہنچنا چاہتے ہیں, اور باطنی آرام اور آسائش چاہتے ہیں, اور ایک ٹرینکولیٹی چاہتے ہیں, تو ہم بھی بچوں کو چھوڑ دیں؟ ارے کہاں کا جھنجھٹ ان کے لیے, کپڑا لتا سب, دوا دارو یہ سب کام کرو, کمانے کے لیے نکلو, یہ سب کام ہمیں یہ سب نہیں کرنا. لہٰذا ہم بالوں بنے ہوئے خیمے, بکری کے بالوں سے خیمہ بنتا تو اس میں رہیں گے, اور ہم موٹا جھوٹا کھائیں گے, اور سب مولا کائنات کو بتا گیا یا علی آپ کے چاہنے والے کچھ اصحاب ہیں, انہوں نے یہ کام کیا. ایک دفعہ مولا کائنات برہم ہو گئے اور خفا ہوئے, اور جا کر کہا کہ وہی حق ہمارا رحمتا اہلک و ولدک, کیا ہو گیا ہے کہ اپنے بھی بچوں پر رحم نہیں کرے؟ لقد استہام بک الخبیس, شیطان نے تمہیں اپنے گمراہی کے تیروں کا نشانہ بنایا, شیطان نے تمہیں گمراہ کر دیا. امر رحمتا اہلک و ولدک, یعنی وہی علی ابن ابی طالب جو کہنا دنیا کو چھوڑو, تیاری کرو برزخ کی, قد نودی بالرحیل, آواز دی جا چکی ہے اس قافلے کے لیے دنیا کے کہ اٹھ کر تیاری کرو, تمہیں 70-75-80 سال کی عمر علی ابن ابی طالب کی نگاہ میں بڑی قلیل ہے, لہٰذا تیاری کرو جانے کی. تو اس بات کو دیکھ کر جناب امیر کے چاہنے والے چلے گئے صحرا میں, اور بکری کے بالوں سے بنے ہوئے خیمے میں رہنے لگے, اور وہیں پہ جو کچھ ملتا تھا کھا لیتے تھے, انتہائی پھٹا پرانا بوسیدہ اور خشن کھردرا لباس پہننے لگے. مولا کائنات لقد استہام بک الخبیث, شیطان نے تمہیں گمراہ کر دیا, اپنے گمراہی کے تیر کا نشانہ بنایا, اپنے بیوی بچوں پر کیوں رحم نہیں کرتے؟ اب یہاں سے میں ایک سوال کروں جناب امیر کی بارگاہ میں ہاتھوں کو جوڑ کر, یا علی آپ ہی نے تو حکم دیا تھا دنیا کو چھوڑو. اب دیکھیے مولا کائنات نے کیا جملہ فرمایا, کیا تو یہ سمجھتا ہے کہ پروردگار عالم نے جو اپنی اچھی اور خوبصورت اور حلال چیزیں تیرے لیے حلال کی ہیں وہ تجھے عطا کرے اور اس کے بعد تجھے ان سے روک دے؟ انت احون علی اللہ من ذالک, تو خدا کی بارگاہ میں اس سے کہیں تم خفیف ہو اور حقیر ہو اور بے قدر و قیمت ہو, تمہاری یہ اوقات نہیں کہ تم اس طرح سے عبادت کرو. صحابی نے مڑ کر جواب دیا, وانت یا امیر المومنین فی خشونت ملبسک وجشومت معکلک, یا علی آپ یہ ہم سے کہہ رہے ہیں؟ خود آپ اپنا لباس دیکھیے کتنا کھردرا لباس ہے, اور آپ دیکھیے کتنی بدمزہ غذا کھاتے ہیں, تو ہم بھی تو یہی کر رہے ہیں آپ کی طرح. مولا نے کیا کہا, وہی حق کیا کہہ رہے ہو تم, لستو انا کا انت, میں تمہاری طرح نہیں ہوں, تم میری طرح نہیں ہو. یہ دیکھیے وہ مقام ہے کہ جہاں پر علی ابن ابی طالب اپنے چاہنے والوں کو لانا چاہتے ہیں, کہ علی نے جو دنیا کو 3 طلاقیں دی ان کا درجہ اور ہے, کیونکہ علی ابن ابی طالب کا درجہ اور ہے, اور تم اس طرح سے دنیا میں زندگی گزارو جس طرح سے ہم تمہیں بتا رہے ہیں.
تم وہ کام مت کرو جو ہم اپنی سطح پر رہ کر کر رہے ہیں, تم وہ کام کرو جو تم کو ہم نے تمہاری سطح کے مطابق تم کو جانچ کر پڑتال کر کے دیکھ کر کے تم کو بتایا, جانچ پڑتال کے بعد کہ اس طرح سے یہ کام کرو. تو یہ ایک اہم چیز ہے جو مولا کائنات دنیا کی دو صفات کو, متضاد صفات کو جوڑ لیں اور بڑے خوبصورت انداز سے جوڑ لیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اب مولا کائنات کو دیکھیے آ کر کیا دعا فرما رہے ہیں, اللہم سن وجہی بالیسار ولا تبذل جاہی بالاقتار. پروردگار علی ابن ابی طالب کے چہرے کی آبرو کو, ترجمہ سنیے نہج البلاغہ کے, ایک چھوٹا سا خطبہ چھوٹی سی دعا ہے مولا کائنات کی, اللہم سن وجہی بالیسار ولا تبذل جاہی بالاقتار. پروردگار علی ابن ابی طالب کے میرے چہرے کی آبرو کو بچا, بالیسار مجھے اتنا پیسہ دے اتنا رزق دے کہ میں اپنے چہرے کی آبرو کو بچا سکوں, اپنی عزت و آبرو کو بچا سکوں. ابھی مولا کائنات جناب امیر خود تشریف فرمائیں گے اس جملے کے اگلے جملے میں, میرے چہرے کی آبرو کو بچا. ولا تبذل جاہی بالاقتار, خوب تو ایک ایک لفظ پر توجہ کیجیے گا, سماج میں جو میری حیثیت ہے پروردگار اس کو مجھے تنگ دست کر کے میرے رزق میں تنگی کر کر مجھے بے حیثیت نہ کر دیجیے پروردگار. میری حیثیت باقی رہے سماج میں, میرا وہ اسٹیٹس باقی رہے سماج میں. یعنی علی ابن ابی طالب جو دنیا کو ٹھوکر مار چکے ہیں کس برے انداز سے کہ زہد میں جناب عیسیٰ ابن مریم کا فخر ہیں اور رسول خدا کی نورانیت اور عصمت اور پاکیزگی اگر دکھتی ہے تو وجود علی ابن ابی طالب کے ذریعے, تو یہ وہی علی ابن ابی طالب جو دنیا کو ٹھوکر مار چکے ہیں, دنیا کے مال کو ٹھوکر مار چکے ہیں, لیکن یہ دعا فرما رہے ہیں, اللہم سن وجہی بالیسار ولا تبذل جاہی بالاقتار, میرے چہرے کی آبرو کو بچا, مجھے اتنا روپیہ اور پیسہ دے کر تنگ دست نہ ہوں بلکہ فراخ دست بنوں, سماحت کف ہو میرے ہاتھ میں. کیا مطلب؟ اتنا پیسہ ہو کہ اپنی ضروریات کو خود پورا کر سکوں اور میری آبرو کو پروردگار برباد نہ کیجیے سماج میں, تنگ دست بنا کر مجھے. لہذا وہ لوگ جو توکل کے نام پر تساہلی کاہلی کام چوری کام نہیں کرتے گھر میں پڑے رہتے ہیں, ان اللہ لیبغض العبد النوام, پروردگار نفرت کرتا ہے بغض رکھتا ہے اپنے اس بندے سے جو کاہلی کے ساتھ گھر میں پڑا سوتا رہے اور باہر نکل کے کام نہ کرے. آپ علی ابن ابی طالب کو سمجھیے, یہ وہ علی ابن ابی طالب ہیں جو اسی دنیا سے برزخ کا زاد و راہلہ اور توشہ اور سامان آخرت اکٹھا کرنے کا حکم دے رہے ہیں کہ دیکھو اگر دنیا میں رک گئے, دنیا کو دیکھ کر اس کی رنگینیوں پر خوش ہو گئے, مر مٹے اسی پر فریفتہ ہو گئے, تم سے بڑا نادان اور احمق کوئی نہیں ہے. اسی دنیا سے اگر اپنی برزخ کے لیے چیزوں کو اٹھاؤ تو تم اپنے بیوی بچوں کے لیے محنت کر رہے ہو, اپنے گھر والوں کے لیے محنت کر رہے ہو, اپنی عزت کو بچانے کے لیے آج کے لفظوں میں اوور ٹائم کر رہے ہو, اپنی عزت کو بچانے کے لیے 12 کے بجائے 18 گھنٹے کام کر رہے ہو تاکہ میری فلاں ضرورت پوری ہو جائے. تو اب یہاں پر علی ابن ابی طالب کیا فرما رہے ہیں, سن وجہ بالیسار ولا تبذل جاہی بالاقتار. اگلا جملہ سنیے, عجیب ہے مولا کائنات کا, فاسترزق رزقک من غیرک, پروردگار اگر تو نے مجھے تنگ دست کر دیا. علی ابن ابی طالب تیار ہے کہ یہودی کے باغ میں جا کے پانی دے, کنواں کھودنے کے لیے تیار ہے, مزدوری کرنے کے لیے تیار ہے, صلوات اللہ وسلام علیہ. یعنی یہ خود 25 برس مولا کائنات کے, ان 25 برسوں کے بارے میں واقعا اشرے ہونے چاہیے کہ مولا کائنات نے ان 25 برسوں میں جو علی ابن ابی طالب کی مظلومیت ہے کہ توحید بتانے والا, باب مدینہ علم نبی, باب حکمت نبی, ساقی کوثر, اور 25 برس پھاوڑا اور بیلچہ چلائے, واقعا یہ بڑی تکلیف دہ بات ہے. اس پر دل گھائل ہو جائے انسان کا اور انسان حرکت قلب بند ہو جائے غم کی وجہ سے تو کم ہے کہ کون ہستی ہے کون ذات ہے اور وہ پھاوڑا اور بیلچہ اور کدال چلائے جس نے 25 برس. لیکن آپ خطبات دیکھیے مولا کائنات کے اور اس کے بعد کس انداز سے, خوبصورت انداز سے تربیت کی, سن وجہ بالیسار ولا تبذل جاہی بالاقتار فاسترزق رزقک من غیرک, پروردگار اگر تو نے مجھے تنگ دست کر دیا علی کو تو اس کا ہوگا کیا نتیجہ؟ میں تنگ دست ہونے سے نہیں ڈرتا, میں تیرے رزق کو طلب کروں گا, تیرے رزق کو طلب کروں گا تیرے علاوہ کسی اور مخلوق سے. خدایا مجھے بچا کہ میں تیرے علاوہ کسی اور کے سامنے جاؤں. فاسترزق رزقک من غیرک, تیرا رزق تیرے علاوہ کسی اور کے ہاتھ سے دوں مجھے منظور نہیں. مولانا پھر مزدوری بھی تو کرتے تھے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ ہاں کام کیا اپنا حق لے رہا ہوں, کنواں کھودا ہے مزدوری کا حق لے رہا ہوں, درخت لگایا ہے پیسے لے رہا ہوں. یعنی احسان نہیں کر رہا میرا مالک مجھے جو پیسے دے رہا ہے, احسان کی صورت میں پیسے لینا,
یہ علی ابن ابی طالب کو گوارا نہیں ہے. اب آپ یہاں پر دیکھیے, وہ استعطف و شرار خلق, پروردگار اگر تو نے مجھے تنگ دست کر دیا تو میں تیری بدترین, ایسا نہ ہو کہ تیری بدترین شرار خلق, تیری بدترین مخلوق کے سامنے جا کر اس کی دل جوئی کروں, اس کے دل کو نرم کروں. نعوذ باللہ, مولانا نے لفظ استعمال نہیں کیا لیکن استعطفو کا ترجمہ کر رہا ہوں. استعطفو نکلا ہے عطف سے. عطف یعنی کیا مطلب؟ عطوفت کا کیا مطلب؟ یعنی رحم دلی کے ساتھ کسی کو اپنی طرف کھینچنا. فقیر گداگر کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے اللہ آپ کو بہت دے, وہ تمام جملے کہتا ہے جس سے آپ کا دل پسیج جائے. تو جب مولا کائنات فرما رہے کہ تمہارے پاس رزق خدا کم ہو جائے گا, دعا کرو خدا سے کہ اگر یہ نہ ہوا اور رزق با اندازے کافی نہ ہوا تو اس کے بعد ہوگا کیا؟ اس کے بعد ہوگا کبھی تم شرار خلق, خدا کی بدترین اور شریر ترین شیطان صفت ترین مخلوق کی دل جوئی کرو, جا کر اس کے دل کو نرم کرو تاکہ تمہاری وہ مدد کرے. اور جب یہ مسئلہ ہوگا تو ابتلا بحمد من آتانی, پروردگار میں پھر اس مشکل میں بھی مشکل میں مبتلا ہو جاؤں گا. ایک کٹھن گرفتاری ہے میرے لیے کہ میں اس کی تعریف کروں گا جو مجھے رزق دے رہا ہے. میں کیوں نہیں کروں گا تعریف اگر میرا رزق چھین لیا گیا؟ تو مولا کائنات ہم کو ایک درس دے رہے ہیں کس طرح کا. وافتتن بذم من منعنی, اور میں پھر مبتلا ہو جاؤں گا اس فتنے میں, اس امتحان سے گزرنا پڑے گا جو مجھے نہیں دے گا رزق, پھر میں اس کی مذمت کروں گا, اس کو برا نہ کہوں. وانت من وراء ذلك كله ولي الاجابه, پروردگار یہ علی کی دعا ہے لیکن ان تمام دعاؤں کے پیچھے اجابت اور دعا کو سننا تیرے اختیار میں ہے. الا ولی الاجابت والمنع, پروردگار تو چاہے تو میری اس دعا کو قبول کر لے, تو چاہے تو میری اس دعا کو قبول نہ کرے. اب اس کے بعد یہاں پر جملہ دیکھیے, اللہم فارج الہم میں, پروردگار تو ہی ہے جو گھبراہٹوں کو دلوں سے ختم کرتا ہے. وہ کاشف الغم میں, پروردگار تو ہی ہے جو غم کو ہمارے وجود سے دور کرتا ہے. وہ مجیب دعوت المضطرین, پروردگار تو ہی ہے جو مجبور اور بیچاروں کی دعاؤں کو جواب دیتا ہے. وہ رحمان الدنیا والآخرہ ورحیمہما, تو دنیا میں بھی رحمان ہے تو آخرت میں بھی رحمان ہے, تو دنیا میں بھی رحیم ہے تو آخرت میں بھی رحیم ہے. انت ترحمنا, پروردگار تو ہی ہے جو ہم پر رحم کرتا ہے. فرحمنی, لہٰذا علی ابن ابی طالب پر رحم فرما. برحمتن, کون سی رحمت کے ذریعے رحم فرما؟ تعیننی بہا عن رحمت سواک, کہ جس کے ذریعے پھر مجھے کسی دوسرے کی رحمت کی ضرورت نہ ہو. تو اب آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے جناب امیر دنیا کی جانب جانے کا حکم دے رہے ہیں اپنے چاہنے والوں کو کہ میرے چاہنے والوں ہمیشہ یہ دعا کرو کہ تمہارے چہرے کی آبرو باقی رہے. کیا مطلب چہرے کی آبرو باقی رہے؟ جب کسی کے سامنے دست سوال دراز کرو گے تو پھر تم اس کو اپنے چہرے کے ذریعے اس کو دیکھو گے. اور دست سوال کس کے سامنے دراز کیا جائے؟ مولا سے پوچھا گیا, فرمایا صاحبان مروت کے سامنے کہ جن کے وجود میں مردانگی ہے. کہاں پر مروت ملتی ہے؟ کہاں پر کردار ملتا ہے؟ کردار ملتا ہے امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں, سید الشہداء کی بارگاہ میں. اس حدیث کو سمجھیے امام رضا کے اس واقعے کے ذریعے کہ جب ایک شخص آیا اور پھر اس نے آ کر امام سے سوال کیا, امام رضا علیہ السلام سے, تو امام نے اس کو اس پوٹلی جو بھجوائی پہنسوں کی تو کسی کے ہاتھ بھجوائی یا پشت در سے اس کو دی. پوچھا گیا یا ابن رسول اللہ یہ آپ نے کیا کیا, یا اس نے خود پوچھا, روایت کے مطابق اس نے خود پوچھا کہ یہ آپ سامنے کیوں نہیں آ رہے. یہی اس طرح کا واقعہ امام حسین علیہ السلام کے ساتھ ہے. تو امام رضا علیہ السلام نے کیا جواب دیا آٹھویں امام نے ہمارے؟ یہ فرمایا, مولا نے ارشاد فرمایا کہ لا ارى ذل السؤال فی وجہ, تاکہ میں مانگنے کی ذلت اور بے چارگی کو اور بے توقیری کو تیری آنکھوں میں مشاہدہ نہ کروں. میرے الفاظ ہیں اب یہ کہ کہیں تم مجھے مدینہ میں دوبارہ دکھو اور تم شرم سے اپنے سر کو جھکا لو کہ میں نے علی ابن موسر رضا سے پیسوں کی سکوں کی پوٹلی لی تھی, گدائی کرنے آیا تھا, میں نہیں چاہتا تمہاری آنکھوں میں دیکھوں. لہٰذا اگر انسان مانگے جا کر تو ایسوں کے دروازے سے مانگے کہ جو اس مرحلے پر ہیں, چہردہ معصومین کی بارگاہ میں, 12 اماموں کے صدقے سے مانگے. اور پھر مومن کے بارے میں کہا گیا کہ مومن ایک دوسرے کے ذریعے ایک دوسرے کی مدد کریں. اب یہاں پر آپ دیکھیے کہ عجیب جملہ ہے. اب یہاں پر مولا کائنات نے کیا کہا اپنے ساتھیوں سے, کیا کہا میں نے بتایا آپ کو, اور پھر اپنے بارے میں کیا دعا کی جو ہم کو بھی درس دے رہے ہیں, یہ میں نے آپ کو بتایا. اب آپ کو دنیا کی جانب مولا کائنات گویا دھکیل رہے ہیں کہ جاؤ دنیا کی جانب, کام کرو گے تبھی تو پیسہ آئے گا, محنت مزدوری کرو, پڑھو لکھو نوکری کرو, گھر میں سوتے مت رہو, محنت کرو. توکل کے نام پر اپنی کاہلی کو بہانہ مت بناؤ توکل کے لیے, اور حرص اور لالچ کو بہانہ مت بناؤ محنت کے لیے. تو انسان کو یہ تمام چیزیں بتائیں, اشارہ کر کے میں گزر رہا ہوں کیونکہ بات تفصیل کے ساتھ ہو جائے گی. لہٰذا لالچ اور حرص اگر دل میں ہے اس کے لیے پیسے کے پیچھے مت بھاگو اور کہو کہ ہم بہت محنتی ہیں. اور اگر تمہارے وجود میں کاہلی اور تساہلی اور کام چوری ہے تو اس کو یہ بنیاد بنا کر مت کہو کہ ہم تو توکل کے مرحلے پر ہیں, ہم زیادہ نہیں بھاگتے.
पैसे के पीछे भागो, कमाओ, लखपति हो, करोड़पति बनो, करोड़पति हो, अरबपति बनो, लेकिन किस लिए? अपनी इज्जत को बचाओ, मोमिनीन की इज्जत को बचाओ, पड़ोसी की इज्जत को बचाओ, किसी भी मजहब से हो, किसी भी दीन का मानने वाला हो, किसी भी फिरके का हो, अगर पड़ोसी है, अगर साथ रहता है, अगर ऑफिस में दफ्तर में काम करता है, उसकी मदद करो। पैसा इसलिए कमाओ क्योंकि ये काम करोगे बरज़ख अच्छी गुजरेगी। अब मौला कायनात दुनिया की तरफ धकेल रहे हैं, लेकिन जब हम ये देखते हैं तो फिर एक दूसरा कौल मिलता है मौला कायनात का, जहां पर मौला दुनिया से हमको रोक रहे हैं, इंसान की लगाम को, बागडोर को मौला कायनात गोया धीरे से एक खींच रहे हैं, ऐ इंसान दुनिया की तरफ भाग मत, रुक जा। वहां क्या फरमाते हैं? खुतबा नंबर है 384, माजरत, कलमात है कसार 384, 384 फरमाते अर रुकून इल दुनिया मामा तुआयन फीहा। दुनिया पर भरोसा करके दुनिया के अंदर मशगूल हो जाना, मसरूफ हो जाना, दुनिया की तरफ झुक जाना, मामा तो आई इनफिया, ऐ इंसान बावजूद इसके कि तू दुनिया की ये तमाम की तमाम फरेबकारियां, दगलकारियां, ये दुनिया की मक्कारियां, चालाकियां देख रहा है, दुनिया में होने वाले हादसा देख रहा है। अब मैं अपने अल्फाज में कहूँ, ऐ इंसान तू देख रहा है क्या तांगा चलाने वाला, क्या ऑटो चलाने वाला, क्या साइकिल रिक्शा चलाने वाला, क्या ठेले पर बेचने वाला बेचारा, और क्या करोड़पति और अरबपति। एक दफा वबा आई, सब इसमें गिरफ्तार हुए, और गरीब भी मर रहा है, अमीर भी मर रहा है। यह है दुनिया की फरेबकारियां। यानी क्या मतलब दुनिया की फरेबकारियां? दरहकीकत दुनिया की हकीकतें ही हैं कि आए और चश्मे जदन में सारा मामला इधर से उधर हो गया, दरहम बरहम हो गया। अब मौला कायनात जो कह रहे हैं दुनिया की तरफ जाओ, हलाल चीजों की तरफ जाओ, लेकिन किस तरह जाओ बता रहे हैं। जब आप दुनिया की तरफ गए तो मौला कायनात का बयान बदल गया समझाने के लिए। अर रुकून इल दुनिया मामा तुआयन फीहा जहलोन। दुनिया की तरफ भरोसा करके झुके रहना और दुनिया की तरफ तवज्जो रखना, ऐ इंसान बावजूद इसके कि तू दुनिया के अंदर उन चीजों का मुशाहिदा कर रहा है, मुआयना कर रहा है, तो आयन अपनी इन दोनों आंखों से ऐनुल यकीन के साथ देख रहा है कि जो इस दुनिया की तबाहकारियां हैं ये जहल है। वल तकसीर फी हुस्न अमल इज़ा वफ़क़्त बिसवाब ही गबनुन। और ऐ इंसान अगर तुझे पता लग गया कि फुना काम करने में सवाब है और उसके बावजूद काहली करना, उसके बावजूद काम चोरी करना, तसाहुली से काम लेना, सुस्ती दिखाना, काम चोरी दिखाना, यकीन हो गया कि वो काम सवाब में, व तकसीर फिल अमल, किस अमल के बारे में? तकसीर और कोताही करना। वसख्त बे सवाब, जिसके बारे में तुझे यकीन कामिल हो चुका है कि इसके ऊपर सवाब मिलेगा। गबनुन, घाटे का सौदा किया, पड़े सोते रह गए, रात को एक तस्बीह पढ़ सकते थे शबे जुमा को 100 दफा अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद की हदीसे की सब पढ़ लेंगे, अरे अगले हफ्ते सुबह भी है पढ़ लेंगे। यकीन था कि नहीं था शबे जुमा पढ़ना सवाब है? यकीन था कि नहीं था कि दुआ गुमैल पढ़ना सवाब है? यकीन था कि नहीं था ज़ियारत वारिस पढ़ना सवाब है? अरे ज़ियारत वारिस को छोड़िए, एक दफा आसमान की तरफ रुख करके अस्सलाम अलैकी अबा अब्दुल्ला कहना यकीन था सवाब है कि नहीं है? रिश्तेदारों को घर में बुलाकर खाना खिलाना पता था सवाब है कि नहीं है? कोई शख्स मुश्किल में गिरफ्तार है, आप मदद कर सकते थे, ये यकीन था कि नहीं था? मौला फरमा व तकसीर फिल अमल, उस अमल के सिलसिले में कोताही करना जिसके बारे में वसक्त बे सवाब ही, तुम्हें यकीन है कि खुदा सवाब देगा। गबनुन, वहां फरमाया नादानी और जहालत और हिमाकत है, यहां फरमाया कि गबन है। देखिए, एक जगह जहल, एक जगह गबन। जहल वहां कहा जाता है जहां हिमाकत है, नादानी है, निहायत अहमकाना काम कर रहे हो। गबन वहां पर है कि जब आप एक चीज देकर किसी चीज को खरीदते हैं, अगर आपने 10 रुपए देकर चनों की एक पोटली को, थैली को, लिफाफे को ले लिया, भुने हुए चने, कोई आपके ऊपर नहीं हंसेगा। लेकिन अगर चने के भुने हुए चने देकर आपने, माजरत के साथ, एक सोने का हार, गर्दन बंद, सोने की चूड़ियां, सोने के जेवरात देकर आपने एक पुड़िया चने की, भुने हुए चनों की खरीद ली, ये गबन है, खुला हुआ घाटा है। और ये आपने वो चीज़ दी जो कई करोड़ गुना मालियत रखती थी, और वो चीज़ दी जिसको 54 और 58 और 1 रुपया का भी खरीदा जा सकता था। तो यहाँ पर मौलाए कायनात कह रहे हैं जो तुम जो तसाहुली और काहली कर रहे हो, रुक रहे हो, मैं सो जाऊँ जरा सा मजीद और ना उठूँ, ये कर लूँ, वो कर लूँ, तो तुमने अपनी नींद को खरीद लिया। क्या बेचा? अव्वल वक्त नमाज को छोड़ के। क्या बेचा? फजर की नमाज को तर्क करके। तुमने खुम्स नहीं दिया, पैसा रोक लिया, पैसा रोक लिया,
سمجھنے لگے کہ تمہارا فائدہ ہو گیا لیکن تم نے کیا خریدا خدا کے غضب کو؟ یہ دو چار پانچ دس بیس ہزار روپے نہ دے کر تم نے خدا کے غضب کو خریدا. ارے انسان کتنا نادان ہے, گھاٹے کا سودا کیا. اور وہاں فرمایا کہ جہلون اور رکون الدنیا ما عما تو عائن فیا جہلون, حماقت ہے نادانی ہے. جہل یہ وہ جہل نہیں ہے جو ہم اردو میں کہتے ہیں کہ جس کا ترجمہ ہم یہ کرتے ہیں انگریزی میں کہ اگنورینس, یعنی نادان, نہیں پتا ہمیں, ہم لا علم تھے, یہ وہ نہیں ہے. جہل آئمہ کی حدیثوں میں جا کے دیکھیے کہ امام نے کبھی جہل کو حکمت کے مقابلے میں استعمال کیا ہے, کبھی جہل کو عقل کے مقابلے میں استعمال کیا ہے, کبھی جہل کو صفح کے مقابلے میں استعمال کیا ہے, کبھی جہل کو علم کے مقابلے میں استعمال کیا ہے. اور ہر میں ان میں سے ہر ایک لفظ صفاحت, حماقت, عقل, یہ تمام کی تمام چیزیں کبھی جہل کے مخالف کبھی جہل کے ساتھ جب آتی ہیں اپنے خاص معنی دیتی ہیں. آئمہ افصح الفصحاء ہیں اور بلیغ ترین بلغاء ہیں. آئمہ کے پاس ہوتی تو جوامع الکلم ہے, وہ جملے ہیں جو فیصلہ کن جملے ہیں. تو آپ دیکھیے مولا کائنات کہہ رہے ہیں الرکون الدنیا ما عما تعین فیہ جہل والتقصیر عن العمل, اس عمل کے اندر سستی کرنا کہ جس کے بارے میں تمہیں یقین ہو چکا ہے کہ ثواب دے گا خدا, یہ کیا ہے؟ یہ غبن ہے, دھوکے کا سودا. وہاں پر فرمایا نادانی اور حماقت ہے. خوب توجہ کی آپ نے. اب امام کیا اگلا جملہ فرما رہے ہیں؟ اچھا معذرت, ایک لفظ میں بھول گیا. مولا نے عمل نہیں کہا ہے, اچھا ہوا دیکھ لیا میں نے. فی حسن العمل, خوبصورت عمل کرنا, صرف عمل کی بات نہیں ہو رہی, عمل کو خوبصورت سے خوبصورت کرنا تمہیں پتہ ہے ثواب ہوگا, لیکن تم عمل کو خوبصورت نہیں کر رہے. تو یاد رکھیے گا, مجلس ہو رہی ہے, جیسا تیسا دسترخوان بچھا دیے, سب آزادار ہیں, ان کو کیا, اور جیسا بھی کھلا دیجئے. آپ اس سے بہتر کر سکتے تھے, اپنی حیثیت کے مطابق بہتر کیجئے. ایک کروڑپتی شخص ہے, وہ اپنے مطابق دسترخوان بچھائے, عزت و تکریم کرے آزاداروں کی. اور آپ اگر ایک درمیانے طبقے سے تعلق رکھتے ہیں, اگر آپ کے کسی کے گھر میں خدا نخواستہ افلاس ہے, اس کے حوالے سے حسن العمل, آپ کے پاس جو بہترین جوڑا تھا آپ نے وہ پڑھ کے نماز پڑھی, حسن العمل ہے. آپ کو آزاداری جتنی کرنی تھی آپ نے خوبصورتی کے ساتھ کی. اگر آپ نے تو چل میں آئے اور ٹال دیا کسی کام کو, بوجھ سر سے اتار کر پھینکا, جناب امیر فرما رہے ہیں یہ حسن عمل نہیں ہے, یہ عمل کے بوجھ کو سر سے اتار کے پھینکنا ہے. لہٰذا حسن عمل کے ساتھ اچھے عمل کو انجام دو, تمہارا جو اچھا عمل ہے, عمل صالح, وہ خوبصورت ہو. اذا وفقت بالثواب علیہ غبن, یہ تو مولا کائنات کس طرح سے یہ جملہ دیکھیے ارشاد فرمایا. تو میں نے, ظاہر سی بات ہے کہ یہ بہت موضوع طویل ہے, کہ مولا کائنات نے دو صفات کو لیا, دنیا کی بے ثباتی, اسی بے ثباتی کے ساتھ, دنیا کی اسی فریب کاری کے ساتھ, دنیا کو فنا ہونا ہے اسی فنا پذیری کے ساتھ, جناب امیر نے اسی فنا پذیر دنیا سے, اسی عارضی دنیا سے, اسی ٹیمپرری دنیا سے جس کا کوئی اعتبار نہیں ہے, حکم دیا کہ اس دنیا سے وہ چیزیں اٹھا کر برزخ میں لے کے جاؤ اسی بے اعتبار جگہ سے جو اعتبار بن سکیں. آپ یہ دیکھیے, عجیب معجزہ نہیں ہے یہ, کہ اسی بے اعتبار جگہ سے اعتبار کو کسب کرو, اسی غیر مستند جگہ سے سند کو کسب کرو, اسی جھوٹی جگہ سے سچائی کو لو, اسی کذب سے صدق کو لو. یہ علی بن ابی طالب بتائیں گے کہ اس ہنزل میں سے, اس تلخ جگہ پر سے کس طرح سے شہد, وہ شیرین شہد کے ست کو, اس کے عرق کو, اس کے جوہر اور کشتے کو نکالو. یہ علی بن ابی طالب نے بتایا, کسی اور کے یہ بتانا کسی اور کے بس کی بات نہیں ہے. اس تلخ دنیا میں سے کس طرح سے شہد کو نکالا جائے. اور ہمیشہ مولا کائنات نے برزخ کی جانب توجہ دلائی. مولا کا ایک صحابی کہیے یا چاہنے والا کہیے, چاہنے والا میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس نے امیر المومنین کہہ کے بلایا مولا کو. کون ہے یہ؟ کلمات قصار میں یہ واقعہ ہے, چھوٹا سا واقعہ, دو لائنوں کا, دو سطروں کا. غالب ابن سعسعہ, یہ کون ہے غالب ابن سعسعہ؟ یہ فرزدق کے والد ہیں. فرزدق کون؟ ارباب اعضا سے اگر میں کہوں فرزدق کون تو یہ توہین ہے آپ کی. فرزدق کو کون نہیں جانتا؟ کہ جو یہ وہ شاعر ہیں کہ جس نے شہزادے کے سامنے, جس کو بعد میں خلیفہ بننا تھا بنو امیہ کا, امام سجاد کے سامنے جب گئے, وہاں حج کا واقعہ ہے, کسی نے پوچھا جب امام سجاد گئے تو بھیڑ کائی کی طرح چھٹ گئی. امام سجاد گئے اور علماء فرماتے خدا کا لطف ہے, کوئی پہچانتا نہیں تھا امام کو, یہ معجزہ تھا. بھیڑ کون پہچانتا ہے وہاں پر حج کے زمانے میں کسی کو؟ اور امام سجاد جو گوشہ نشینی کی زندگی گزار رہے ہیں, عبادتوں میں مصروف ہیں. تو ایک دفعہ بھیڑ کائی کی طرح چھٹ گئی, یہ معجزہ تھا,
یہ معجزہ تھا. لوگ کہتے ہیں سب امام کو پہچانتے تھے, کوئی امام کو نہیں پہچانتا تھا. امام نے خود فرمایا, امام سجاد علیہ السلام نے مکہ اور مدینہ میں 18, 16, 17 نام ہیں صحابیوں کے جو امام کے شاگرد تھے. تو معجزہ ہے, پھٹ بھیڑ کاہے کی طرح چھٹ گئی. یہ معجزہ ہے امام کا اور لطف ہے. اچھا معجزہ بھی نہ کہوں میں, غلط ہے. معجزہ وہاں ہوتا ہے جہاں امام نے ارادہ کیا ہو. یہ خدا نے اپنی طرف سے ارادہ کیا, ہمارا بندہ خاص جا رہا ہے سید سجاد حجر اسود کو چومنے کے لیے, خود بخود بھیڑ چھٹی ہے, امام نے تصرف نہیں کیا. یہاں پر روایت سے یہ سمجھ میں آتا ہے. تو کسی نے پوچھا بادشاہ سلامت کے بھائی ہیں کہ یہ کون ہے, من ھذا الشاب, یہ کون ہے؟ تو بادشاہ کے بھائی نے کہا کہ لا عارفہ, میں نہیں پہچانتا. فرزدق نے وہاں پر قصیدہ کہا, قصیدہ غرا جسے کہتے ہیں, اور وہ بڑا عجیب قصیدہ ہے, سب کے علم میں ہوگا میرے خیال سے, اکثر و بیشتر کے علم میں ہوگا. تو یہ جو فرزدق کے والد کا قصہ ہے جناب امیر کے ساتھ, کہ جب غالب ابن صعصع آئے اور مولا کائنات نے پوچھا کہ ما فعلت بابلک الکثیر, تمہارے جو بہت سارے اونٹ تھے وہ کہاں گئے؟ ما فعلت ابلک الکثیرہ, وہ تمہارے بہت سارے اونٹ تھے کہاں گئے؟ کہا کہ زعزعت ہو الفرائض. واقعا عجیب آدمی ہے, عجیب انسان ہے یہ جو مولا کا چاہنے والا ہے. یا امیر المومنین, زعزعت الفرائض, جو میرے اوپر ذمہ داریاں تھیں نا, خم, زکوٰۃ, حج, عمرہ, صدقہ, خیرات, عقیقہ, اور باپ کی نماز, آج کی زبان میں نماز پڑھوانی تھی, استجاری, کسی سے استجاری, روزہ رکھوانا تھا, اور رشتہ داروں کی مدد کرنی تھی, وہ تمام جو واجبات تھے مجھ پر, زعزعت الفرائض, فرائض اور ذمہ داریوں کی ادائیگی نے وہ سارے اونٹ تتر بتر کر دیے, بکھر گئے. کوئی کسی کو بیچ دیا, کوئی کسی کو بیچ دیا, کوئی کسی کو بیچ دیا. تو مالا کہنا جواب کیا دیا؟ فرمایا زعزعت الحقوق, جب کہا اس نے کہ حق کی ادائیگی نے ان کو منتشر کر دیا, چلے گئے سب میرے ہاتھ سے. تو مولا کائنات نے فرمایا ذالک احمد سبیلہا. بخدا میں کس طرح سے جملے کی تشریح کروں, امیر المومنین ہے, لیکن میرا جی چاہتا ہے کہ میں اس جملے کو بتاؤں اور صحیح سے بتاؤں. دیکھیے, ایک ہے مولا کائنات نے کیا کہا, زعزعت الحقوق, حقوق کی ادائیگی نے ان سب کو منتشر کر دیا, ان تمام کے تمام اونٹوں کو میرے. تو مولا نے کہا ذالک احمد سبیلہا, سبیل یعنی راستہ, یہ تو ان اونٹوں کا بہت اچھا راستہ ہوا کہ جہاں پر وہ اونٹ تمہارے منتشر ہو گئے. یہ تو ہم نے اردو میں کہا. اب مولا کائنات کا جملہ ہے تو مجھے اجازت تو دیجئے میں دو چار جملے آپ کے سامنے پیش کر سکوں. جناب امیر عربی زبان کے لحاظ سے یہاں پر یہ فرما سکتے ذالک احسن سبیلہا, یہ فرما سکتے تھے ذالک افضل سبیلہا, یہ فرما سکتے تھے ذالک اشد و اداء لسبیلہا, 10 اور مختلف چیزیں فرما سکتے تھے مولا کائنات, لیکن جناب امیر نے اس مال کی تعریف کی کہ جس کو شرعی ذمہ داریوں کی ادائیگی کی وجہ سے اس بندہ خدا سے چھین لیا گیا, یعنی شرعی ذمہ داریوں نے مجھ سے اس مال کو چھین لیا, اب میرے وہ اونٹ نہیں رہے. تو مولا کائنات نے کیا کہا, ذالک احمد و سبیلہا, یہ ان کا بہت خوبصورت راستہ ہوا. خوبصورت حمد کے اندر تعریف کا بھی پہلو ہے, خوبصورتی کا بھی پہلو ہے, اور ثنا اور ستائش بھی ہے, یعنی یہ وہ فعل پسندیدہ ہے کہ جس کو تم نے اپنے اختیار سے انجام دیا. حمد کے لفظ کو جب ہم سورہ حمد میں آتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں, الحمدللہ رب العالمین, یعنی تمام تعریفیں اس خدا کی ہیں جو کائنات کو پالنے پوسنے والا ہے. لہذا جناب امین مومنین یہاں پر خوبصورتی کی بات نہیں کر رہے, یہاں پر فضیلت کی بات نہیں کر رہے, بلکہ ایسا لفظ لا رہے ہیں کہ جہاں پر جس لفظ میں خوبصورتی کا عنصر بھی چھپا ہوا ہے, فضیلت کا عنصر بھی چھپا ہوا ہے, کرم بھی چھپا ہوا ہے. حمد کا مطلب ہے یعنی اب اس ذات میں کوئی نقص نہیں ہے, یعنی اے صعصع, غالب ابن صعصع, یہ جو تم نے کام کیا ہے اس کے اندر کوئی نقص کا پہلو نہیں ہے, ہر لحاظ سے بہترین کام تھا. احمد و سبیلہا, لہذا برزخ کی تیاری کے لیے انسان کو تمام کام کرنے چاہیے. اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کی مجلس ہے تو میں دو چار جملے کہوں جو میں نے شروع میں ایک حدیث پڑھی کہ مردوں کے پاس جایا جائے, ان کی قبر پہ جا کر قرآن پڑھا جائے, اور یہ کہا گیا ہے کہ ان کے پاس جاؤ, جب تم جاتے ہو قرآن دعا جو بھی پڑھتے ہو تو ان تک پہنچتا ہے. حتیٰ اگر اس وقت ہم یہاں سے بیٹھ کر اس بندہ مرحوم کے لیے جس کے لیے مجلس کی جا رہی ہے, یا کسی اور بندہ خدا کے لیے,
اگر ہم یہ کہیں خدا مغفرت فرمائے غفرہ اللہ حشرہ اللہ مع الائمۃ المعصومین, روایت میں یہ دعا اس بندہ مرحوم تک پہنچتی ہے, وہ خوش ہوتا ہے. شب جمعہ کو خیال رکھا جائے مرحومین کا, شب جمعہ کو, عصر جمعہ کو, تمام کے تمام یہ خیال رکھا جائے. ایک بات. دوسری بات, میں بر صغیر کے حوالے سے, خصوصاً ہندوستان کے حوالے سے, کہ دیکھیے حالات بڑے سنگین ہیں اس بیماری کی وجہ سے اور نہایت تکلیف دہ حالات چل رہے ہیں. یعنی کوئی ہفتہ نہیں جا رہا جس میں ہمیں فاتحہ نماز وحشت قبر یا اصال ثواب کی مجلس نہ ہو. اصال ثواب کی مجلس پڑھنا صرف یہ نہیں ہے کہ کوئی بھی مولانا, کوئی بھی ذاکر کہیں کا بھی آئے پڑھ کے چلا جائے, ایک تکلیف ہوتی ہے, دکھ ہوتا ہے کہ کوئی شخص چلا گیا, کسی کا باپ تھا یا کسی کا شوہر تھا, کسی کا بھائی تھا, کچھ بچے یتیم ہوئے, کسی کا آسرا چلا گیا, تو ایک تکلیف دہ یہ عنصر ہے, ایک تکلیف دہ سلسلہ ہے. لہٰذا یہاں پر بعنوان ایک عالم دین کہیے, مولانا, ذاکر, خطیب, کچھ بھی کہیے, ذاکر فضائل, حدیث خوان, کہ حضرت حجت سے مدد مانگنے کا سلیقہ سیکھیے. صبح شام زوال کے وقت, سورج ڈوب رہا اس وقت, جمعے کے دن تو خصوصاً, رات کو دو حصوں میں تقسیم کیجیے, اور جو دوسرا حصہ ہے آدھی رات کے بعد کا, اس کو چھ حصوں میں تقسیم کر کے چھٹے حصے میں پہلا حصہ, اس کے اندر دعا مانگنے کا وقت ہے. فجر کی نماز سے پہلے پہلے دعا مانگنے کا بہترین وقت ہے, فجر کی نماز کے بعد سے لے کر اور کہاں تک کا, جو سورج نکلنے کا وقت ہے اس کو دعا مانگنے کا وقت ہے, وہ بہترین. صدقہ خیرات کثرت سے کریں, اور پیسے والوں کی ایک ذمہ داری ہے. جب امام باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس ایک شخص آتا ہے کہ یبنا رسول اللہ, اس دیس میں, ہمارے اس قریے بستی میں, وہ جو ہماری آبادی ہے, گاؤں دیہات جو بھی تھا, وہاں پر آپ کے بڑے چاہنے والے ہیں, اور ایسے اور ویسے شیعہ اور ویسے شیعہ. امام باقر نے عجیب جملہ ارشاد فرمایا, یہ بتاؤ مجھے کہ کیف عیادت الاغنیاء للفقراء, یہ بتاؤ وہاں کے فقیروں کا, وہاں کے پیسے والے کتنا خیال رکھتے ہیں. کیا ہمیں نہیں پتہ دنیا سے, پاکستان اور ہندوستان کے اندر جو میٹروپولیٹن سٹی ہیں, بامبے, کلکتہ, مدراس, بنگلور, حیدرآباد, بڑے بڑے شہر, کراچی, لاہور, اسلام آباد, اور بڑے بڑے شہروں کے نام لیتے رہیے, وہاں کے پیسے والے جن کو جو کام کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے. پہلی دلیل یہ ہے کہ یہ حرام کا پیسہ ہے, حرام کا پیسہ جو گلے کاٹ کر آئے, جیبیں قطر کر آئے, اور جس میں نجس پیسہ ہو اس کو کبھی توفیق نہیں ہوگی کہ وہ کام کرے. دوسری بات, مولا کائنات نجل البلاغہ جا کر پڑھیں کہ یہ پیسہ یہاں رہ جائے گا. مولا کائنات فرماتے ہیں, اشد الناس حسرتن و اخیبہم سعین. بخدا امیر المومنین کے, چھوڑ دیجیے آپ معجزات کو, یہ جو الفاظ جس طرح سے اٹھا کے لاتے ہیں علی بن ابی طالب, یہ آپ کو ایک لفظ میں برزخ کی پوری داستان سنا دیتے ہیں. بخدا یہ عجیب عجوبہ دہر علی بن ابی طالب کی ذات. واقعا جو شعرا نے کہا ہے کہ مظہر العجائب, واقعا مظہر العجائب ہیں. یعنی جب گفتگو کرتے ہیں تو عجائبات دکھلاتے ہیں, جب کوئی معجزہ دکھاتے ہیں تو عجائبات دکھلاتے ہیں یہ ذات, اور جب دو جملے عربی کی لغت سے, ڈکشنری سے اٹھا کر لا رہے ہیں تو وہاں پر کوئی نہیں لا سکتا. اشد الناس حسرتن و اخیبہم سعین, سب سے زیادہ جو پچھتاوا ہوگا جس کو قیامت میں, اور حسرت کھائے گا, و اخیبہم سعین, اور جس سے زیادہ, سب سے زیادہ جس کی کوششیں اکارت جائیں گی, اکارت گئیں, اور سب سے زیادہ جس نے حسرت کا شکار جو ہوگا وہ کون ہوگا, رجل کسب مالا فی غیر حلہ, جس نے مال کو جمع کیا حرام طریقے سے, مر گیا چھوڑ کر. مولا فرماتے ہیں وارث لذتیں اٹھائیں گے, یہ قبر میں عذاب میں مبتلا ہوگا. تو ایک بات میں بتا دوں یہاں سے, کہ جو اپنے آپ کو شیعہ سمجھتے ہیں اور ہم مجلس اور ہم ماتم میں جاتے ہیں اور یہ کرتے ہیں, اگر آپ نے وہ حقوق ادا نہیں کیے مومنین کے جو امیر المومنین نے آپ کی گردن پر رکھے ہیں, اگر آپ نے وہ حقوق ادا نہیں کیے, تو آپ امیر المومنین کی طاقت کو جو برزخ میں ہے, جو امیر المومنین کی سلطنت جو قیامت میں ہے, اس کو بہانہ مت بنائیے دوسروں کے گلے کاٹنے کا, دوسروں کی جیبیں کاٹنے کا, اس کو بہانہ مت بنائیے رشتہ داروں کے حقوق کو غصب کرنے کا, اس کو بہانہ مت بنائیے کہ اپنے آپ کو بچا کر گھر میں بیٹھ جانے کا. جس حد تک ہو سکے لوگوں کی خدمت کریں, جس حد تک لوگ ہو سکے لوگوں کے دکھ درد کو بانٹیں, جس حد تک ہو سکے. اور واقعا یہ بڑا عجیب سلسلہ ہے کہ, یعنی بڑا عجیب مسئلہ ہے کہ کب یہ دولت کام آئے گی. ایک ایک نام موجود ہے بڑے بڑے جو ملٹی ملینئر قسم کے, اور بڑے بہت بڑے گروپ سے پاکستان کے بھی, ہندوستان کے بھی مومنین ہیں جو کہ امین مومنین کی محبت کا دم بھرتے ہیں, لیکن کیا وہ اتنا کام کر رہے ہیں جتنا کرنا چاہیے؟ چھٹے امام نے فرمایا, جو ہماری توہین کرے گا وہ ہم میں سے نہیں ہے. ایک شخص اٹھا کہا, یبنا رسول اللہ, آپ کا شیعہ کون ہے جو آپ کی توہین کرے گا؟ کہا کہ تو انہی میں سے جس نے ہماری توہین کیا, ہمارے حق کو غصب کیا. کہا, یبنا رسول اللہ, میں نے آج تک غصب نہیں کیا. کہا کہ غلط کہہ رہا ہے, تو یاد کر جب تو حج کے سفر پہ جا رہا تھا, ہمارے ایک چاہنے والے نے تجھ سے کہا کہ مجھے اپنے اونٹ پر بٹھا لے,
میرے پیروں میں چلنے کی طاقت نہیں ہے, تو نہیں رکا تھا, تو نے نہیں دیکھا تھا, تو نے اس کے حق کو غصب نہیں کیا تھا, تو نے ہمارے حق کو غصب کیا. اگر کوئی بیوہ مومنہ آ رہی ہے تو یہ آپ اس مومنہ کو نہیں دھتکار رہے, آپ علی ابن ابی طالب کے حق کو غصب کر رہے ہیں, آپ جناب سیدہ کے حق کو غصب کر رہے ہیں. اور جہاں تک یہ بات جائے جائے, وہ لوگ جو عربوں کی دولت کماتے ہیں, ہمارے پاس اطلاع نہیں آتی کیا؟ مشاعرہ منعقد کروا دیا, ورائٹی شو منعقد کروا دیا, ناچ گانے کی محفلوں کو منعقد کروا دیا, سیاسی حمایت حاصل کرنے کے لیے پیسے کو پانی کی طرح بہایا. لیکن جب علی ابن ابی طالب کے چاہنے والوں پر بات آئے تو تم کو فقرا نہیں دکھتے, تم کو غرابہ نہیں دکھتے, تم کو یہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہانگ کانگ کی اسٹاک مارکیٹ جب کھلتی ہے تو نیو یارک کی اسٹاک مارکیٹ سے ڈفرینس کیا ہوتا ہے, تمہاری یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کتنے غریب غرب آئے, کتنے فقرا ہیں, حالت کیا ہے ہمارے بر صغیر میں مومنین کی؟ غاصب ہے, حق کے علی ابن ابی طالب ہے جو جانتے بوجھتے ہوئے اپنی دولت کو بچائے. ذمہ داریاں, ایک دفعہ میں مجھ پر میرے بیوی بچوں کی ذمہ داریاں ہیں, ماں باپ کی, چھوٹے بہن بھائیوں کی, میرے پاس سیونگ ہی نہیں ہے. ایک دفعہ سیونگ ہے تو مولا کائنات نے کہا اس میں سے ہر شخص اپنے ضمیر کی عدالت میں دیکھے اپنے آپ کو علی ابن ابی طالب کی بارگاہ میں رکھ کر کہ کتنے وہ نیک کام کر سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے ہر ایک کی گنجائش ہے, ہر ایک کی کیپیسٹی ہے. ایک شخص کو اتنے پیسے رکھنے بچوں کے اسکول کی فیس کے, ایک شخص کو اتنے پیسے رکھنے فلاں دوا وغیرہ خریدنے کے لیے, اتنے پیسے رینٹ کے رکھنے, اتنے پیسے فلاں ضرورت کے. یہ ہو گیا, اب صدقہ اور خیرات کی باری آتی ہے. اور من ایقن بالخلف جاد بالعطیہ, جو یقین رکھتا ہے کہ خدا اس کے صدقات و خیرات کو واپس لوٹائے گا, اس تک جتنا جو یقین رکھتا ہے اتنے خوبصورت طریقے سے خیرات کرتا ہے. اور یقیناً اس میں کوئی شک نہیں کہ علماء ہمارے بر صغیر کے جو گئے, خاص طور سے انہوں نے ایک روح اور رمق پیدا کی. اور جو لکھنؤ کا حوضہ تھا, ہمیشہ میں یہ بات کہتا ہوں کہ واقعاً اس حوضے کا احسان ہے, اور اس حوضے کا اتنی ہم پر اتنا بڑا احسان ہے کہ جس نے کیا کیا نیک کام کروائے اور کتنے عظیم المرتبت اور عجیب و غریب قسم کے نیک کام اس حوضہ علمیہ سے, لکھنؤ کے حوضہ علمیہ سے صادر ہوئے. اور یہ سب ان کی برکتیں کہ جو برصغیر میں بہت ساری ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں. خدا ان تمام علماء کو جو چلے گئے مغفرت فرمائے, جناب امیر کے ساتھ محشور کرے, اور جو موجود ہیں ان کو انشاءاللہ تعالی صحت سلامتی عطا فرمائے. ظاہر سی بات ہے کہ ہم جب ذکر کرتے ہیں تو یہ مودت اہل بیت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے مرنے والے کا ذکر نہیں کرتے, بلکہ ہم اہل بیت سے تعلق رکھنے والی ہستیوں کا ذکر کرتے ہیں. اس بندہ مرحوم کے لیے, اس مجلس کا اسالہ صاحب, انشاءاللہ ان کی قبر میں پہنچے اور نور بن کر یہ ذکر جائے, مشکلات کو دور کرے برزخ کی, اور لواحقین کو صبر دے. عزیزان گرامی, دیکھیے کہ کس طرح سے یہ ایک مسئلہ ہے, اور مرحلہ بڑا عجیب ہے, سخت ہے. بہرحال جو جاگ گیا جانے والا, یہ کسی کا باپ بھی ہوگا کوئی نہ کوئی, کسی کا بھائی ہوگا, ہر جانے والے کے ساتھ یہ ہے. کبھی کوئی خاتون جاتی ہے دنیا سے, کسی کی ماں ہے, کسی کی بہن ہے, کوئی مرد جاتا ہے, کوئی صاحب کو جاتے ہیں, تو مختلف رشتے ہیں, دنیاوی بندھنوں میں جکڑے ہوئے ہیں ہم سب. لیکن بہرحال صلی اللہ علیہ کہ آپ عبداللہ کے جو امام رضا نے فرمایا, ان کنت باکیاً لشیئن فب کیا الحسین, شبیب کے بیٹے جب تمہیں کسی پر رونا آئے تو دیکھو حسین پر رونا. یہ مولا امام رضا علیہ الصلاۃ والسلام کا عجیب جملہ ہے اور عجیب فرمان ہے, صلوات اللہ وسلم علیک یا ابا الحسن یا علی ابن موسیٰ رضی اللہ. کیا میں عرض کروں جملہ, کہ دیکھیے کسی بھی گھر میں کوئی موت ہوتی ہے, طبعی موت, مرا بخار آیا, ہارٹ فیل ہو گیا, بیماری سے مرے, لاش کفن میں ہے یا ہسپتال میں بستر پر, بڑے تکلیف دہ مناظر ہیں یہ. خدا جناب سیدہ کو ان مومنات کی مدد کے لیے نازل فرمائے کہ جو ایسے مناظر دیکھتی ہیں, اور ان مردوں کی مدد کے لیے جناب امیر المومنین کا نور نازل ہو ان کی مدد کے لیے. بڑا کٹھن مرحلے ہیں, بڑے تکلیف دہ مرحلے ہیں. لیکن اگر کوئی ایکسیڈنٹ میں اور حادثے میں جاتا ہے تو بچیوں کو, خواتین کو گھر کی آخری دیدار نہیں کرایا جاتا, کیونکہ زخم ہے, خدا نہ خواستہ کفن پہ خون ہے, تکلیف دہ حالت ہے, یہ بڑا سخت مرحلہ ہے. گھر کی خواتین کو دیدار نہیں کرایا جائے گا, اور کچھ بہانہ بنایا جاتا ہے, اس طرح سے دیدار کرایا جاتا ہے کہ وہ تمام چیزوں کو نہ دیکھ پائیں کہ کس عالم میں یہ مرحوم دنیا سے گیا. لیکن صلی اللہ علیہ کہ آپ عبداللہ, ایک دفعہ مولا حسین جب خیمے میں تشریف لائے نا بیبیوں کی اور شہزادیوں کے, اور یہ جملہ کہا علیکن منی سلام, ایک ایک بی بی کا سلام لے کر, مقاتل میں آپ پڑھتے ہیں, ایک ایک بی بی کا سلام لے کر جب جملہ کہا, تو آپ نے یہ سنا ہوگا کہ خیمے میں ایک شور و غل اٹھا ماتم کا, اور ایک وا محمد وا علی وا حمزتہ وا جعفرا, یہ صدائیں بلند ہوئیں, بیبیوں نے گریہ کیا. تو کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بیبیوں نے گریہ اس وجہ سے صرف کیا تھا کہ مولا آخری رخصت کے لیے آئے تھے؟ اگر آپ اس روایت کو جا کر بغور پڑھیں
तो ये समझ में आएगा कि सुबह को जो हुसैन नमाज सुबह के बाद खेमे से बाहर निकले थे, अब जो बीबियों के खेमों में तशरीफ लाए हैं ना, जब सुबह को निकले थे तो कबा और अबा पर असगर और अकबर के खून के छींटे ना थे, अबुल फजल अब्बास के लाशें से मिलकर ना आए थे, असहाब के लाशें उठाए थे। अब एक दफ़ा जो हुसैन इब्ने अली के अबा और कबा पर खून के छींटे देखे और बाजू पर वो जख्म देखा जो अली असगर के, जिस तीर ने अली असगर के गले को छेदा था, एक दफा बीवियों से बर्दाश्त ना हो सका, एक दफा बुलंद आवाज से गिरिया किया। जनाब सकीना को सैयदुल शुहदा ने देखा खेमे की दीवार की तरफ रुख करके जनाब सैयदा गिरिया कर रही हैं। यानी मैं एक जुमला कहूं, इस हुसैन इब्ने अली की मासूम नन्ही बच्ची से बाबा का यह हाल ना देखा गया। मकातिल में मौजूद है कि हुसैन ने बड़े प्यार के साथ तसल्ली दी दोबारा जनाब सकीना को और खेमे से बाहर तशरीफ लाए। एक दफा जनाब सकीना फिर खेमे से बाहर आई, अल्लामा शूशतरी ने लिखा मौला ने दोबारा तसल्ली देकर भेजा। मैं एक जुमला मौला की बारगाह में कहूंगा, मौला अभी तो आप जिंदा हैं, कितनी प्यार के साथ बीबी को खेमे में भेजा, अरे जब आप दुनिया से चले जाएंगे एक दफा शाम गरीबा आएगी, खेमों में आग लगेगी, यही सकीना होगी, कानों की लौ से खून बह रहा होगा, रुखसार तमाचों से जख्मी होंगे, कुर्ते के दामन में आग लगी होगी, कोई बचाने वाला ना होगा। अला लानतुल्लाह अला अल-कौम अज़-ज़ालिमीन। اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة بنيا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه. اللهم بحق محمد وآل محمد عليك، صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم واهلك عدوهم من الجن والانس من الاولين والاخرين، واكفنا ما همنا وارزقنا العافيه ووسع ارزاقنا وطول اعمارنا مع الصحه والسلامه في الجسم والروح. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اپ سب سے درخواست ہے کہ دعا کیجئے، پروردگار تجھے قسم دیتے ہیں سید الشہداء کی مظلومیت کی، سید الشہداء کی اولادوں کی، خواہران سید الشہداء کی مظلومیت کی، کہ ہمارے امام زمانہ کو ہم سے راضی فرما، اس مجلس کا ثواب جناب سید تہذیب الحسنین رضوی ابن سیدنا حسن رضوی کو پہنچے، ان کے لواحقین کو، اولادوں کو، رشتہ داروں کو پروردگار صبر عطا فرما، برزخ کی مشکلات کو ان کی دور فرما پروردگار، حضرت حجت کے ظہور میں تعجیل فرما، حضرت حجت کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما اور خوشی عطا فرما پروردگار، جو دنیا میں خصوصاً بر صغیر میں ہمارے اور خصوصاً ہندوستان میں یہ جو کرونا وائرس نے تباہیاں پھیلائی ہیں، پروردگار تجھے قسم دیتے ہیں کہ جو شخص بھی امام حسین کی عزاداری سے محبت رکھتا ہے، جس مذہب سے اور فرقے سے، جو عزاداروں سے اور عزاداری امام حسین سے محبت رکھتا ہے، جو فرش عزا سے محبت رکھتا ہے، جس مذہب اور دین اور فرقے سے، پروردگار اس کو اس وائرس کی تباہ کاریوں سے بچا۔ جو لوگ مبتلا ہو چکے ہیں تجھے واسطہ دیتے ہیں، امام موسیٰ کاظم باب الحوائج کا، حضرت ابو الفضل عباس کا تجھے واسطہ دیتے ہیں، ان کو جلد از جلد صحت سلامتی اور شفا عطا فرما پروردگار۔ ہمیں امام زمانے کے انصار عوان میں شامل فرمائے، ایک دفعہ الحمد، ایک دفعہ قل واللہ پڑھ کے جناب سید تہذیب الحسن رضوی ابن سید عنایت حسن رضوی کو بخش دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، اللهم صل على محمد وعلى محمد، وعجل فرجه. کیا کیا ستم حسین کے دل پر علی اصغر گزر گئے،
देती रही दुहाई बहन
देती रही दुहाई बहन बाद कत्ले शाह लाशों को रौंदते हुए लश्कर गुजर गए بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك يا وارث آدم صفوة الله السلام عليك يا وارث نوح النبي الله السلام عليك يا وارث إبراهيم خليل الله السلام عليك يا وارث موسى كليم الله السلام عليك يا وارث عيسى روح الله السلام عليك يا وارث محمد حبيب الله السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله السلام عليك ابن محمد المصطفى السلام عليك ابن علي المرتضى السلام عليك ابن فاطمة الزهراء السلام عليك ابن خديجة الكبرى السلام عليك يا ثار الله ابن ثاري والوتر الموت أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين فلعن الله أمة قتلت ولعن الله أمة ظلمت ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به يا مولاي يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأعجازها ولم تلبسك من مذلهمات ثيابها وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وأعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبإيابكم مقيم بشرائع ديني وخواتيم عملي وقلبي لقلبكم سن وأمري لأمركم متبع صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم زادت حسنة الإكبر عليه السلام. It's
السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك يا ابن نبي الله السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد السلام عليك أيها الشهيد وابن الشهيد السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم لعن الله أمة قتلات ولعن الله أمة ظلمات ولعن الله أمة سمعت بذلك ورضيت به زيادة شهداء كربلاء السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه السلام عليكم يا أصفياء الله وأوداءه السلام عليكم يا أنصار دين الله السلام عليكم يا أنصار رسول الله السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدتي نساء العالمين السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الزكي الناصح السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم زاد حضرة الله سلم دار عليه السلام السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين السلام عليك يا ابن سيد الوصيين السلام عليك ورحمة الله وبركاته